बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। बरसों पहले की बात है। दिल्ली के सरजमीन पर एक बड़ा ही मशहूर कफन चोर रहता था। यानी पूरी दिल्ली वाले उसे जानते थे कि यह कफन चोर है। रात के अंधेरे में कब्र खोद कर यह लोगों के कफन चुराया करता है। दिल्ली के मशहूर बुजुर्ग ने एक मर्तबा उस कफन चोर को अपने पास बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि मैं तेरे साथ एक सौदा करना चाहता हूँ। यह सुनते ही वह कफन चोर हैरत से कहता, आप अल्लाह के नेक बंदे हैं, मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूँ। आखिर आप मेरे साथ कौन सा सौदा करना चाहते हैं? अल्लाह के वली अशरफियों से भरी हुई एक थैली उसके हाथ पर रख देते हैं और फरमाते हैं कि मैं चाहता हूँ ये पैसे तू ले ले और मुझसे वादा करके जब मेरा इंतकाल हो जाए तो तू मेरा कफन नहीं चुराएगा। उस कफन चोर ने जब यह सुना उसने अपने हाथ को आगे बढ़ाया, अशरफियों की थैली दोबारा अल्लाह के वली के हाथों पर रख दी और कहने लगा, हुजूर अगरचे मैं बहुत ही बड़ा गुनहगार हूँ, लेकिन मैं इतना घटिया इंसान भी नहीं हूँ कि मैं किसी अल्लाह के वली के कफन की चोरी करने की जुर्रत भी करूँ। मैं आपसे यह पैसे नहीं लेता, वादा करता हूँ कि जब आपका इंतकाल हो जाएगा मैं आपका कफन हरगिज नहीं चुराऊंगा। अल्लाह के वली ने कहा, मुझे तेरे वादे पर भरोसा नहीं है, मैं चाहता हूँ कि तू ये पैसे ले ले और वादा करके तू मेरा कफन नहीं चुराएगा। उसने कहा, मैं आपके पैसे लिए बिना ये वादा करता हूँ कि मैं आपका कफन हरगिज नहीं चुराऊंगा। अल्लाह के वली ने कहा, अगर तू वाकई वादा करता है तो तुझे हदिये के तौर पर ये पैसे देता हूँ, अपने पास रख ले, अपने वादे को भूलना मत, मेरा कफन मत चुराना। उस कफन चोर ने अब वो पैसे ले लिए और कहने लगा कि मैं वादा करता हूँ कि आपका कफन कभी भी नहीं चुराऊंगा। यह कहकर वो वहां से रुखसत हुआ। फरमाया गया, एक दो दिन के बाद अचानक दोपहर के वक्त जब वो चोर अपने घर से निकला, इसी ताक में था कि चले कब्रिस्तान में जाकर देखे क्या कोई नया जनाजा आया है या कोई नई कब्र बनी है ताकि रात के अंधेरे में उसे कफन को चुराया जा सके। जब अपने घर से वो निकला तो उसने देखा कि दिल्ली के सरजमीन पर एक जनाजा चला जा रहा है जिसके पीछे पीछे पूरा शहर उमड़ पड़ा था। वो जब देखता तो हैरान रह गया। उसे यूं महसूस हुआ जैसे बादशाह वक्त का इंतकाल हो गया हो। लोग बादशाह के जनाजे में जितना शरीक होते हैं उतना ही उस जनाजे में लोगों ने शिरकत की थी। वो भी उस जनाजे के पीछे पीछे हो लिया और लोगों से जाकर पूछा, भला बताओ तो ये किसका इंतकाल हो गया है? लोगों ने कहा, उस अल्लाह के वली का नाम लिया और बताया कि उनका इंतकाल हो गया है। जब चोर को यह पता चला कि अल्लाह के फलां वली का इंतकाल हो गया है तो उसे बड़ा ताज्जुब हुआ। क्या अभी 2 रोज पहले तो उन्होंने मुझे अपने पास बुलाया था और मुझसे वादा लिया था कि मेरे इंतकाल के बाद तू मेरा कफन नहीं चुराएगा, और मैंने भी उनसे वादा कर लिया था। गोया उन्हें 2 रोज पहले ही पता चल गया था कि उनका इंतकाल होने वाला है। अल्लाहू अकबर। अब वो कफन चोर सवाब कमाने की नीयत से जनाजे में शरीक हो गया, यहाँ तक कि वो मैयत कब्रिस्तान तक पहुंची। अब जनाजा कांधे से उतारा जाता है। अल्लाह के वली के आखिरी दीदार के लिए उनके चेहरे को खोल दिया जाता है। लोग कतार लगाकर बारी बारी आगे बढ़ते जाते हैं। अल्लाह के वली के चेहरे की जियारत करते जाते थे। आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते बढ़ते जब उस कफन चोर का नंबर आया, वो जब आगे बढ़ा तो उसने अल्लाह के वली के चेहरे को बाद में देखा। उसकी नजर पहले उनके कफन पर गई। जब उसने कफन को देखा उसे बड़ा अफसोस हुआ। हाय काश मैं इनसे वादा ना किया होता कि मैं आपका कफन चुराऊंगा, तो रात के अंधेरे में यकीनन मैं इनका कफन चुरा लेता। उस चोर ने यह देखा अल्लाह के वली को उनके मुरीद ने उस कपड़े का कफन पहनाया था जिस कपड़े का कफन उस दौर के बादशाहों को पहनाया जाता है, अमीर कबीर लोगों को पहनाया जाता था। उसे बड़ा अफसोस हुआ, काश इनका कफन मेरे हाथ लग जाता तो मैं मालामाल बन जाता, लेकिन हाय अफसोस कि मैंने इनसे वादा कर लिया कि मैं आपका कफन नहीं चुराऊंगा। अब मैं क्या कर सकता हूँ? मैयत में शरीक हुआ, इनसे फारिग हुआ, मुंह लटकाए हुए अपने घर वापस गया। बीवी ने देखा मेरे शौहर का चेहरा उतरा हुआ है। उसने पूछा, क्या कोई परेशानी है, कोई तकलीफ है? आज आप इतना दुखी क्यों नजर आ रहे हैं? अब उस कफन चोर ने अपनी बीवी को सारा मामला बयान कर दिया।
ابھی 2 روز پہلے میں نے اللہ والے سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کا کفن نہیں چراؤں گا۔ آج ان کا انتقال ہو گیا ہے اور انتقال کے بعد میں نے دیکھا ان کے جسم پر وہ کفن تھا جو اس وقت کے امیروں کو، بادشاہوں کو پہنایا جاتا تھا۔ مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ کاش میں نے ان سے وعدہ نہ کیا ہوتا، آج ان کا کفن چرا لیتا اور ہم مالا مال ہو جاتے۔ جب بیوی نے یہ سنا تو کہنے لگی آپ خامخواہ میں پریشان ہیں، آپ آرام سے ہاتھ منہ دھو لے، کھانا کھا لے اور اطمینان سے جا کر ان کا کفن چرا کر لے آئے، آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کفن چور نے کہا میں نے کہا نا تجھ سے، ابھی 2 روز پہلے ان سے میں نے وعدہ کر لیا تھا آپ کا کفن نہیں چراؤں گا، پھر آخر میں وعدہ خلافی کیسے کر سکتا ہوں؟ بیوی کہتی ہے آپ کون سی وعدہ خلافی کر رہے ہو؟ آپ نے جب وعدہ کیا تو اس وقت تو وہ باحیات تھے، وہ اب اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ ان کا وعدہ اس وقت تک قائم رہا جب تک کہ وہ زندہ تھے، اب ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ اب تو تمہیں وعدے کی فکر نہیں کرنی چاہیے بلکہ روزی روٹی کی فکر کرنی چاہیے۔ اگر وہ زندہ ہوتے تو وعدہ ابھی قائم ہوتا، اب وہ انتقال کر چکے ہیں، وعدہ ختم ہو گیا۔ اب تم آرام سے جاؤ اور جا کر کفن چرا کر لے آؤ۔ اب جب شوہر نے یہ سنا تو بڑا خوش ہوا، اپنی بیوی کو دعائیں دینے لگا کہ آج کے دور میں ایسی عقلمند بیوی کس کو ملی ہے، ایسی سمجھدار بیویاں کس کو ملتی ہے۔ اس نے کہا اللہ کا احسان ہے، اللہ نے مجھے ایسی ذہین اور سمجھدار بیوی عطا کی ہے۔ اس کے بعد وہ کفن چور ہاتھ منہ دھوتا، پیٹ بھر کھانا کھاتا ہے، رات ہونے کا انتظار کرتا ہے۔ جب تمام دلی والے رات کے اندھیرے میں اطمینان اور سکون کی نیند اپنے اپنے گھروں میں سو رہے تھے تو وہ کفن چور اپنے کندھے پر فاوڑہ رکھ کر دلی کی گلیوں سے گزرتا ہے، قبرستان تک پہنچتا ہے، لوگوں سے نظریں بچا کر قبرستان کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اللہ کے ولی کے قبر کے قریب پہنچتا ہے اور پہنچنے کے بعد اس نے اب قبر کی مٹی کو ہٹانا شروع کیا، یہاں تک کہ اس نے ایک بڑا سا گڈھا بنا لیا جس سے بآسانی اس کا ہاتھ قبر کے اندر جا سکتا۔ اب وہ قبر کے اوپر لیٹ جاتا ہے، اپنے ہاتھ کو قبر کے اندر ڈالتا ہے اور اللہ کے ولی کے کفن کو پکڑ کر گھسیٹتا ہے۔ ابھی اس کے ہاتھ کفن لگا، اس نے کھینچنا ہی چاہا تھا کہ اللہ کے ولی نے اس کفن چور کے ہاتھ کو پکڑ لیا۔ وہ کانپنے لگا، یہاں تک کہ اسے ڈر کے مارے اسے غشی طاری ہو گئی۔ کچھ دیر تک وہ بے ہوش پڑا رہا، اس کے بعد جب ہوش آیا تو اپنے ہاتھوں کو کھینچنے کی کوشش کرتا ہے لیکن اللہ کے ولی نے اس کے ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑے رکھا۔ وہ کہہ رہا تھا مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دے، مجھے جانے دے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد میں کسی کا کفن نہیں چراؤں گا۔ قبر والے نے کہا کہیں جنتی بھی کسی جنتی کا کفن چرایا کرتے ہیں؟ جب اس کفن چور نے یہ سنا تو اسے بڑا تعجب ہوا۔ وہ کہتا ہے حضور آپ کے جنتی ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، دنیا جانتی ہے آپ کتنے بڑے عابد تھے، زاہد تھے، نیک اور پرہیزگار تھے، میں کتنا بڑا گنہگار ہوں، کتنا بڑا بدبخت ہوں، کتنا بڑا کفن چور ہوں، یہ سارا شہر جانتا ہے، آپ مجھے آخر جنتی کیوں کہہ رہے ہیں؟ ایسے میں اللہ کے ولی کہتے ہیں جب میں قبر کے اندر آیا اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے خوشخبری سنا دی، اے میرے بندے آج جتنے لوگ بھی تیرے جنازے میں شریک ہوں گے میں ان سب کی گناہوں کو معاف کر دیا ہے اور تیری عبادت اور ریاضت کے صدقے، تیرے تقویٰ کے صدقے میں نے سب کو جنتی بنا دیا ہے۔ اے کفن چور تو بھی میرے جنازے میں شریک تھا، تجھے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے میری میت میں شرکت کی بنیاد سے تیرے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا ہے اور اللہ نے تجھے بھی جنتی بنا دیا ہے۔ اب جنتی ہونے کے بعد تو جہنم میں جانے والے کام کیسے کر سکتا ہے؟ جب اس کفن چور نے سنا، اللہ کے ولی کو گواہ بنا کر توبہ کرتا ہے اور وہاں سے پلٹ جاتا ہے۔ اس کے بعد اس نے یہ وعدہ کیا کہ میں بھوکا مرنا گوارا کر سکتا ہوں لیکن کسی مسلمان کا کفن چرانا گوارا نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، بہت سی کتابوں میں یہ واقعات ملتے ہیں، یہاں تک کہ بعض کتابوں میں اللہ کے ولی کا نام تک ملتا ہے کہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ دلی کے مشہور بزرگ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ تھے۔ آج کے اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملتی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اللہ کا واقعی نیک بندہ ہوتا ہے
اسے پتا ہوتا ہے کہ اللہ نے مجھے کب تک کی زندگی عطا کی ہے اور کب مجھے موت آنے والی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی پتا چلا اگر نیکوں کے جنازے میں کوئی گنہگار بھی شرکت کرے تو اللہ گنہگار کے گناہوں کو نیکوں کے صدقے میں معاف فرما دیتا ہے۔ اس لیے صوفیہ فرماتے ہیں کہ اگر مرنے والا جنتی ہے اور جنازے میں شریک ہونے والے گنہگار ہے تو اللہ اس نیک بندے کے صدقے میں جنازے میں شرکت کرنے والوں کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور اگر مرنے والا دوزخی ہے اور اسے جنازے میں شرکت کرنے والے نیک ہے اور پرہیزگار ہے اور نمازی ہے تو جنازے میں نیکوں کی شرکت کی بنیاد اللہ مرنے والے کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو ایسے واقعات سے سبق حاصل کرنے کی اور اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھنے کی اور آپ کو ہر طرح کے گناہوں اور برائیوں سے بچانے اور نیکوں کی صحبت میں اٹھنے بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔